وہ تو वैसे जैसे एक हाजी साहब थे, गोंडा जिला के पढ़े लिखे कम रहा लेकिन नेक बहुत रहा। एक जगह गए रिश्तेदारी में, तो वहाँ अजान हुआ लगा तो चले गए मस्जिद में नमाज पढ़े। वहाँ मस्जिद में नमाज पढ़े गए, जब वहाँ गए तो जमात होत रहा है, देखिन तो सब हिया नेत बांधे ठाड़। अब हाजी साहब चक्कर में कि या अल्लाह जिंदगी गुजर गई हिया बांधे बांधे, सब हिया बांधे हम का करी। अलग पढ़ी कि अक्के में पढ़ी, थोड़ी देर हाजी साहब सोचे साचने के बाद जमात में मिल गए। तो हाजी साहब नियत बांधे तो कहें अल्लाहु अकबर। अब मुड़े में नियत मान ली ना, बगल बगल वाले घूर घूर ऐसे ऐसे देखा ऐसे। और हाजी साहब ना पढ़ा कहीं। जब नमाज खत्म भय तो फिर घूर घूर देखे, तो हाजी साहब कहें का है गुस्सा तो भैया। तो कहीं बुढ़ा कहीं का नमाज पढ़ा है कि मजाक करे आए रे। कहीं का है भैया, कहीं मुड़े कहीं नियत बांधे। तो कहीं भैया जिंदगी गुजर गई हिया बांधे बांधे, आज तुम्हारे यहाँ आए तो देखा तुम लोग हिया बांधे हो। तो हम जाने मालूम जत्ते ऊंचे बांधो उतने ज्यादा सवाब है का। तो हम सोचे ना हम ये न बांध ली जो सबसे ज्यादा सवाब हमका मिल जाए। तो चुप। तब हाजी साहब ने डांटा, कहा बेवकूफो, मर्दों की ख्वाहिशात अल्लाह ने नाफ के नीचे पैदा फरमाया, लिहाजा मर्द हालत नमाज में नाफ के नीचे हाथ रखे ताकि नफ्स दबा रहे, नमाज में बुरे ख्यालात ना आए। औरतों की ख्वाहिशात को अल्लाह ने सीने में पैदा किया, औरत सीने पर हाथ बांधे नमाज में ताकि औरत को नमाज में गंदे ख्यालात ना आए। और तुमरे सीने में अल्लाह का दही से जो बांधे ठाड़, तो आज मनमानी नमाज पढ़ते। ऐसे जुमा के दिन भी कुर्ता पैजामा न पहनिए, पहनिए पैंट और शर्ट नौजवान। उसके बाद हुआ जो है नमाज पढ़े, जब रुको मैया जाई है तो पैंट नीचे खसकी शर्ट ऊपर खसकी, 2 अंगुल दुकान खुलत है, लेकिन उनसे कोई मतलब नहीं। और के बाद जब सजदम गए तो आधा चूतर। अब बताओ तुम्हारी नमाज तो चलेंगे, पीछे जो पढ़त हो देखत हो गए, दिल की दुनिया पर का गुजरत है बताओ। अरे नौजवानों, जरा जुमा के दिन गए हो, अपने रब की बारगाह में मिलने गए हो। मर्द के लिए नाफ के नीचे नाफ से लेके घुटने तक खोलना हराम है। बहुत से जो चड्डी पहन के नहाते हैं बाहर, कितने बड़े बेगैरत हैं, और घर में चड्डी पहन के चलते हैं। अरे माँ से हया करो, बहन से हया करो, बच्चियों से हया करो, भाइयों से हया करो। जब अल्लाह के रसूल ने नाफ से लेके घुटने तक खोलना हराम फरमाया है, लिखा है ला यजूज़ु कश्फुल औरती, इस शर्मगाह का खोलना जायज नहीं है, इल्ला बिज़रूरती, मगर जरूरत के वक्त। बहरहाल जुमा के दिन जाओ तो कुर्ता पैजामा पहन के जाओ, बन संवर के जाओ, क्योंकि अपने रब से मिलने जाते हो। नमाज में मुसलमान की मुलाकात खुदा से होती, इसीलिए हजरत अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु शेर खुदा। लेकिन जब हजरत अली वजू करते थे तो कांपते थे, ऐसे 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 कांपते थे, वजू बनाते थे। लोगों ने कहा आप अल्लाह के शेर हो और आप वजू करते हो तो कांपते हो। तो हजरत अली ने कहा था कि क्यों न कांपूं, मैं डरता हूं जिस नमाज की तैयारी मैं कर रहा हूं, उस नमाज को अल्लाह ने आसमान पर उतारा, पहाड़ पर उतारा, जमीन पर उतारा, सबने माफी मांग लिया, अल्लाह मैं अदा नहीं कर सकता। उस नमाज की पढ़ने की मैं तैयारी कर रहा हूं, तो मैं डरता हूं खुदा जाने वो नमाज मुकम्मल मुझसे अदा हो सके कि ना हो सके। इसलिए नमाजों के लिए जाओ तो बन संवर के जाओ। बहरहाल वो आदमी बड़ा बदनसीब रहा, जुम्मों के दिन काम करे चला गया, जिसके घर में सौ के नोटवा रहा है, और मस्जिद के बगले में के घर रहा है। मौलवी साहब जुम्मों में तकरीर करे लागे, ए भाइयों अकीमुस सलाह व आतुज़ ज़कात, कायम करो नमाज, अदा करो ज़कात। 40 में 1, 100 में 2.5, जो नहीं देगा वो माल अज़दहा सांप बन करके कब्र में डसेगा। हदीस शरीफ में है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु इस हदीस के रावी हैं। मौलवी साहब बयान करते रहे, तो जिसके घर में 100 के नोटवा रहा है वो के मेहरुआ सुनिस, तो कई सहाय मौलवी कहते हैं 2.5 रुपया 100 में ज़कात जरूरी है, न दी तो अज़दहा सांप बन के काटी। तो हमारे घर में 100 के नोट धरा है, जलाओ जे 2.5 रुपया दे ने अज़दहा हमको का काटी। बगे बक्सा खोली, 100 के नोटवा निकाले, 100 के मस्जिद में कर लियो, मौलवी 2.5 रुपया काट लियो। मौलवी बिचरो 2.5 रुपया काट ली, 97.5 दीन वो औरतिया लाई, वही कपड़ा में बांध के बक्सा में रख दी। अब शाम के जब वो कई आदमी लौटा तो निरहा तरसा बक्सब जुटा।
बक्सा खोली तो के वो कपड़वा उठे, सुखा खोली बखंड से अठन्नी नीचे गिरी, रुपया सब फैला पड़ा। कहे हाँ माँ फुटकुर कहाँ से आएगा। देखिए 97.5 तो औरतें गोरे के यार और यार कस के रे, ये 100 के नोट रखा रहा ढाई का हुई गे रे। तो कैसे रे मौलवी तकरीर करते रहे जुमामा कि 40 में 1 100 में ढाई ज़कात ज़रूरी है, जो नदी माल अजदहा सांप बन के कब्र में काटी तो 2.5 रुपया ज़कात दे इन मौलवी। इस कम वक्त कहीं की जिंदगी में पहली दफा 100 के नोट पावा रहा, वहां तो राय डारे रहे जल ही के आओ गए अलग नाम पर देखे गए तो क्या मांगे जी, कहीं ले आओ नहीं भाई 2.5 रुपया का दे रहे हम घर छोड़ दे, कहीं रहा चाहे ना रहा लेकिन हम मांगे नहीं जी, कहीं ले आओ रे नहीं भाई 2.5 रुपया का दे अपन जान गंवाए दे, कहीं मरी जा लेकिन हम मांगे नहीं जी, कहीं मरे जाई थे कहीं मरी जा, बगैर से बाहर निकला गिरी का और हाथ पांव सब ढील के दे, सांस रोक ली, बड़ा मक्कार रहा है। अब लोग आए जब उका तो उके हाथ उठावे तो उठे, छोड़े पे भद्द से गिर जाए, पैर उठावे तो उठे, छोड़े पे भद्द से गिर जाए। लोग जाने सही बात मरीगा हो। अब उके दफनावे की तैयारी हो लगे, बड़ा मक्कार रहा है, सांस रोके पड़ा। अब उके नहलावे लागे, नहाए भी लीजिए, हर बिल्टे हमारे बिल्ट जाए। जिंदगी में पहली दफा साबुन लाग रहा है, नहाए ले, उसके बाद कफन पहनी, जनाजा लेके चले। जब जनाजा लेके चले तब औरतिया बेचारी परेशान भी कहे हाय अल्लाह अब्बे मरी जाइए, जहाँ तब है कब्र में तो मर जाइए करी। वो औरतिया दौड़ी, जानता है मरा नहीं है, मर्द के मक्कारी औरत जाने, औरत के मक्कारी मर्द जाने। आजकल मेहरुओं बहुत ऐसी हैं, अं ससुराल बाकी काट दे हैं। अब बेहोश हो गई, लेके के अस्पताल में बोतल पर बोतल चढ़े थे लेकिन होश नहीं आवत। और जब लाद के नैहर पहुंची ब नैहर में पहुंची ब टन, ससुराल में बेहोश और मैका में टन। ऐसे मर्दों मक्कार होते हैं बहुत से, तो भी ऐसे रहे, औरतिया जानत रहे तो दौड़ी, कैसे भाइयों आखिरी वक्त है मेरे आदमी का, जनाजा रख दो दूर हो जाओ, आखिरी बार है जरा हम अपने आदमी से बात कर ले। तो लोग रख के जनाजा दूर हो गए। जब दूर हो गए तो गवाह के काने में औरतिया गए, के काने में कहा थे कि उठ पर रे, उठ पर, कब्र तैयार है रे, उठ चल घर का अब्बे दबाए दे रे चल। तो कहते 2.5 रुपया ले ही है, कहीं सुखा तो न ले, तो कहते भाग जा, बहुत जालिम रहा, नहीं उठा। औरतिया चलिए तो लोग जनाजा लेके कब्रस्तान पहुंचे, हुआ पहुंचे तो अपना नमाज पढ़ के कब्र में रखीन, अब लकड़ी जोड़ी मट्टी दे जात रहे। तब तक औरतिया का फिर नहीं बर्दाश्त, बका है अब मर जाइयो, अब न बचे। फिर दौड़ी, कहे भाइयों थोड़ी देर के लिए और रुक जाओ। लोगों को अलग किया, कब्र में उतरी और फिर गए के काने में कहा था कि उठ रे उठ चल घर का रे, अब पाट दे, उठ देख लकड़ी जोड़ दी ने रे, उठ पर। तो कहा तो 2.5 रुपया ले ही है, कहीं सुखा तो न ले, तो कहते पाट दे। बहुत जालिम रहे, नहीं निकला। जब औरतिया बाहर है तो लोग पूछिन कहा हुआ कुछ बातचीत भय, तो औरतिया कहिस कि हाँ हमारा आदमी हमसे वसीयत की हिस्सा है कि हम मर गए, कोई नेकी नहीं कह पावा है, लिहाजा हमार घर मस्जिद के नाम बैनामा कह दिया। जब वो सुनिस तब खड़बड़ाए के कूदा, कहीं सारे उठे गिरिन 2.5 रुपया खातिर हम जान गंवाए दी थे, और तू घरों मस्जिद में लिखे जाते रे कम वक्त कहूँ कि ऐसे ऐसे बकील पड़े हैं। तो ऐ लोगों अल्लाह दे तो अल्लाह के नाम पर बंदों में खर्च करो। हुजूर फरमाते हैं जो मोमिन होगा उसके अंदर बदअखलाकी नहीं पाई जाएगी, और जो मोमिन होगा उसके अंदर बखीली नहीं पाई जाएगी। अपना अखलाक अच्छा करो, पड़ोसियों से मोहब्बत से बोलो, पड़ोसी चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, सबसे प्यार से बोलो। पड़ोसी का बड़ा हक होता है, मुसीबत में उनकी मदद करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों की जिंदगी जब हम पढ़ते हैं, एक हजरत सुल्तान बायजीद बुस्तामी हैं, उनके बगल में गैर मुस्लिम था। रात में उसका बच्चा रोने लगा, बायजीद बुस्तामी की आंख खुली, रात के वक्त उठे और उस गैर मुस्लिम के दरवाजे पर गए, दरवाज़ा खटखटाया, उसने दरवाज़ा खोला। बायजीद बुस्तामी ने पूछा मेरे भाई तुम्हारे बच्चों को कौन तकलीफ है, इतनी देर से रो रहा है, तुम्हारे बच्चे को तकलीफ क्या है? तो गैर मुस्लिम ने कहा था बायजीद ऐसी गरीबी आ गई, ऐसी गरीबी आ गई कि आज मेरे घर में चिराग में डालने के लिए तेल नहीं है, आज मेरे घर में अंधेरा है। बायजीद बुस्तामी को रहम आया, उन्होंने हिंदू मुस्लिम नहीं देखा बल्कि अपना पड़ोसी देखा।
گئے گھر میں رات کے وقت اور تیل لے کر کے آئے، اس کے چراغ میں ڈالا اور تیل کو روشن کیا۔ جب چراغ کی روشنی بڑھی تو اس کا روتا ہوا بچہ چپ ہو گیا۔ تب غیر مسلم نے اپنی بیوی سے کہا تھا، اے میری بیوی، مسلمان کتنے رحم دل ہوتے ہیں، کتنے رحم دل ہیں بایزید، کہ رات کے وقت میرا بچہ رویا تو میرے بچے کی رونا، میرے بچے کا رونا ان کو گوارا نہ ہوا، رات کی تاریکی میں آئے، میری خیریت پوچھی، پھر اپنے گھر سے تیل لا کر کے میرے چراغ میں ڈال کر میرے چراغ کو روشن کیا۔ اے میری بیوی، جب بایزید کی روشنی میرے گھر میں آ گئی تو بہتر ہے بھی اسلام کی روشنی کو دل میں داخل کیا جائے۔ فوراً اس نے کلمہ پڑھا تو اس کی بیوی نے پڑھا تو گھر بھر کے لوگوں نے کلمہ پڑھا اور ایمان کو قبول کر لیا۔ اے لوگوں، ہمارے بزرگوں نے ہندو مسلم نہیں دیکھا بلکہ دیکھا کہ ایک انسان ہے، ہم اس کے ساتھ رحم کریں گے تو اللہ ہم پر رحم کرے گا۔ یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نگل لیا تھا، دریا کی مچھلی نے، تو 40 دن تک یونس مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے، اور 40 دن کے بعد محرم کی 10 تاریخ کو مچھلی نے کنارے لا کے یونس علیہ السلام کو اگل دیا تھا۔ کب؟ جب انہوں نے قرآن کی ایک آیت پڑھی تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس آیت کو جب یونس علیہ السلام نے پڑھا تھا تو اللہ نے مچھلی کے پیٹ سے نجات دیا اور فرمایا، یونس اگر تم یہ آیت کریمہ نہ پڑھتے تو میں قیامت تک تم کو مچھلی کے پیٹ میں رکھتا، اور تمہارے وسیلے سے قیامت تک مچھلی کو بھی زندہ رکھتا، تمہارے وسیلے سے قیامت تک تمہیں مچھلی کے پیٹ میں زندہ رکھتا، تمہارے وسیلے سے مچھلی کو بھی زندہ رکھتا۔ یہ انبیاء تھے جن کی شان بہت بلند ہے، ہم ان کی برابری کبھی نہیں کر سکتے۔ یوسف علیہ السلام جب مصر کے بادشاہ بنے تو سوکھا پڑا، کتنے دنوں تک؟ 7 سال تک، 7 سال سوکھا پڑا۔ تو بادشاہی خزانے میں جو غلہ تھا کوٹا والا بانٹے لگے، بانٹتے بانٹتے 5 سال میں سارا غلہ ختم ہو گیا اور سوکھا کے 2 سال باقی۔ اب مصر والے کیسے جیے؟ تو لکھا ہے کہ مصر والے جب بھوک سے پریشان ہوتے، ایک جگہ جمع ہوتے، یوسف علیہ السلام جاتے، یوسف علیہ السلام کا حسن دیکھ کر مصریوں کی بھوک بھی ختم ہو جاتی، پیاس بھی ختم ہو جاتی۔ تو 2 سال تک مصر والوں نے یوسف علیہ السلام کا چہرہ دیکھ دیکھ کے گزارا تھا۔ بتاؤ، نبی کی شان ہے بلند کہ نہیں بلند ہے؟ ان کی طرح کوئی ہو سکتا ہے؟ ہمرے تمرم کتنوں کونوں گورہار ہوئے اور بھوک لاگ ہوئے تو کہ چہرہ دیکھ کے بھوک ختم ہوئی جی، چاہے جتتا گورہار ہو۔ 1-2 دن گزار لے ہو کہ حسن کی محبت میں تک، چوتھے دن تو بسترہ پکڑین لے ہو، چلنے کی ہمت نہیں رہے گی۔ انبیاء کی شان اللہ نے بہت بلند کی ہے۔ ام معبد نے نبی کریم کا معجزہ دیکھا تھا تو اس نے کلمہ پڑھ کے اسلام کو قبول کر لیا تھا۔ ایک زمانہ وہ تھا کہ نبی کا معجزہ دیکھتے تھے تو اسلام لاتے تھے، اور آج مسلمان ہونے کے بعد نبی کے معجزے کا انکار کرتے۔ یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے۔ انبیاء کی شان بہت بلند ہے، اسی لیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، عرش کے عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ عرش 7 آسمان کے اوپر ہے، آسمان اتنا اونچا ہے، آسمانوں سے عرش بہت اونچا ہے، لیکن یہ دونوں حیرت میں ہے کہ نبی کا مرتبہ کتنا اونچا ہے۔ عرش کے عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ جانے مراد اب کدھر ہائے تیرا مکان ہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔
مومن ہو، عاشق رسول ہو، حضور کی ایک حدیث ہے، سنو، حضور فرماتے ہیں لا تجتمعان فی مومن، کسی مومن میں دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتی. جو مومن ہوگا اس کے اندر دو چیزیں جمع نہیں ہوں گی. کون کون؟ نمبر ایک پر حضور فرماتے سوء الخلق، بد اخلاقی. جو مومن ہوگا اس کے اندر بد اخلاقی نہیں ہوگی. اور دوسرے نمبر پر فرماتے والبخل، اور جو مومن ہوگا اس کے اندر بخیلی نہیں ہوگی. مومن کے اندر بد اخلاقی اور بخیلی دونوں جمع نہیں ہو سکتی. تو نبی کی پیدائش سے اپنا اخلاق اچھا کرو. سب سے اچھا میں تم میں وہی ہے جس کا اخلاق اچھا ہو. اخلاق اچھا کرو، بولی ایسی بولو کہ دوسرے کو اچھی لگے. ماں باپ سے بولو تو میٹھی بولی بولو، غصہ کے نہ بولو. قرآن میں اللہ فرماتا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اے میرے بندے ان دونوں سے میٹھی بولیاں بولا کر. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک ماں باپ سے بولو تو میٹھی بولی بولو، اور بولی بھی وہ بولو جو دوسرا سمجھ پائے. پتہ چلا جاہل آدمی سے انگریزی بوکو تو بدتمیزی ہے کہ نہیں بدتمیزی؟ بتاؤ. ہم کو جاہل آدمی سے عربی میں بات کری تو ہماری بیوقوفی مانی جائے گی. مولانا عبد المصطفیٰ آدمی اپنے کتاب میں لکھا تھا ایک نواب صاحب رہے، تو نواب صاحب بڑے گھر کے آدمی، اردو عربی فارسی سب جانے. ایک دفعہ 10-12 دیہاتی بٹور کے گئے کہ چلو نواب صاحب کے خیریت لے آوا جائے، کافی دن ہوا ملاقات نہیں بھائی. تو 10-12 دیہاتی بٹور کے گئے نواب صاحب، اور نواب صاحب سے سلام کیا، السلام علیکم. تو نواب صاحب جواب دہن وعلیکم السلام. ابے دہقان ناہنجار ہنوس کستدار پر تقاطر امتار بفضل عیدد غفار ہوا کہ نہیں. نواب صاحب جواب دے کے خیریت تو پوچھ لی نما، لیکن عربی فارسی اردو ملائے کر کے ابے دہقان ناہنجار، اے گنوار دیہاتیوں، ہنوس کستدار، ابھی تمہاری کھیتیوں میں تقاطر امطار، بارش کے قطرے، بفضل عیدد غفار، اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہوئے کہ نہیں. یعنی تمہارے کھیت میں پانی برسا کہ نہیں برسا. تو ایسے پوچھ لی تھی تو دیہاتی بتائی دی تھی ہاں نہ ہی، لیکن ان کا اردو عربی فارسی ملائے کے پوچھی نواب صاحب. ابے دہقان ناہنجار ہنوس کستدار پر تقاطر امطار بفضل عیدد غفار ہوا کہ نہیں. تو دیہتے ہوئے کہیں نہ آؤ چلیے بھی میاں صاحب قرآن شریف پڑھاتے ہیں، آؤ چلیے. وہ بیچارے بٹور کے واپس ہو گئے، کہیں میاں صاحب ابھی قرآن پڑھاتے ہیں. تو یہ بھی بد اخلاقی ہے. جو مومن ہوگا وہ کبھی بد اخلاق نہیں ہوگا. آج ہماری تمہاری بد اخلاقی سے غیر لوگ ہم پر طنز کرتے ہیں. بد اخلاقی میں یہ بھی ہے کہ راستے میں کوئی چیز پڑی ہو تکلیف دینے والی تو اس کو ہٹا دو، یہی اچھا اخلاق ہے. اگر پڑا رہا تو آپ دیکھ کے چلے گئے تو آپ کی بد اخلاقی مانی جائے گی. ایک زمانہ تھا، ایک انگریز گزرا تھا ایک راستے سے، اور راستے پہ روڑا پڑا تھا. انگریز نے دیکھا تھا تو کہا تھا لگتا ہے کہ ابھی اس راستے سے کوئی مسلمان نہیں گزرا ہے. اس نے کہا لگتا ہے کہ ابھی اس راستے سے مسلمان نہیں گزرا ہے. اگر مسلمان گزرا ہوتا تو یہ روڑا راستے میں نہ ہوتا بلکہ مسلمان اٹھا کے کنارے رکھ دیتا. اور آج ہم مسلمان سڑک کے دارے گھر ہے تو کھرے کھر سڑکیں کاٹا جاتا ہے، راستہ تنگ کرتے ہیں. راستہ تنگ کر رہے ہو. اے لوگو، جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے اس نبی کا حکم ہے کہ راستے پر تکلیف دینے والی چیزوں کو دور کرو، راستے کو تنگ نہ کرو تاکہ نکلنے والوں کو تکلیف نہ ہو. جو مومن ہوگا اس کے اندر بد اخلاقی کبھی جمع نہیں ہوگی، اور جو مومن ہوگا وہ بخیل بھی نہیں ہوگا. آج ہم میں تم میں کتنی بخیلی ہے، صحابہ کتنے سخی تھے. اسی لیے میرے پیغمبر فرماتے ید العلیا خیر من ید السفلا، اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. اس لیے اللہ دے تو اللہ کی راہ میں خرچ کیا کر.
غریبوں پہ خرچ کرو، بیواؤں پہ خرچ کرو، یتیموں پہ خرچ کرو، مسجد و مدرسہ پہ خرچ کرو، اس لیے کہ تم مومن ہو اور مومن کے اندر بخیلی نہیں پائی جا سکتی۔ لیکن آج افسوس ہے کہ ہم میں تم میں بخیلی اتنی بھر گئی ہے۔ تو ایسے جیسے بتاتے ہیں کہ ایک آدمی رہا ہے کمائے روپیہ بٹورس، اور جب سیگر ہوئے گا تو لے گا بنی ایک دکان پر، کہ بھیا یہ پھٹکورے رکھ لو، نمبر ہی دے دو، تو رکھ لی، نمبر ہی دے دی۔ جب 100 کے نوٹ پیس، بہت پہلے کی بات ہے، تو بہت خوش ہوگا، پھیلائے کے دیکھے، لاوا کپڑا بات کے بکسم رکھ دی۔ صبح جب اٹھا تو کام پر جائے سے پہلے بکسا کھول کے دیکھ لی، تو کہ رکھ دی، چلا گا۔ شام کے جب لوٹا تو پھر بکسا جٹا، پھر بکسا کھول کے دیکھی، صبح دیکھے شام دیکھے، بڑے مگن میں رہا کہ ہمارے گھر میں 100 کے نوٹ رکھا ہے۔ اللہ مرضی جمعک دن آوا تو جمعک دن چلا گیا وہ کام کرے، وہ کا جمعہ سے کام مطلب۔ لیکن اے لوگوں، نماز جمعہ اہتمام سے پڑھا کرو۔ حضور نے فرمایا ہے میرے غریب امتیوں کا حج تو اللہ تعالیٰ نے نماز جمعہ میں رکھا ہے، کہ جب میرے غریب امتی نماز جمعہ پڑھتے تو نماز جمعہ کی برکت سے اللہ انہیں حج کا ثواب عطا فرماتا۔ لیکن آج ہم میں تم میں نہیں جا پاتے، اور جیبو کری ہیں تو یہ میر جئی ہیں کہ جو ان کچھ پڑھیں اپنوں برباد دوسروں کو برباد۔ مسجد میں جاؤ تو بن سنور کے جاؤ۔ قرآن میں اللہ فرماتا خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے میرے بندو ہر مسجد میں جانے کے وقت تم بناؤ سنوار کر لیا کرو، بن سنور کے جاؤ، تمہارے بٹن بند ہوں، ٹوپی صحیح ہو، آستین پھیلی ہو، مجنو کی طرح نماز پڑھنے مسجد میں مت جاؤ۔ بہت سے لوگ پہنچے تو آستین ہیاں ہے، ٹوپی ہیاں ہے، بٹن کھلے ہیں، پانی ٹپکا تھا، پہنچتے اللہ لاغت ہوں ہر بھرے گئے۔ اللہ کہتا ہے زینت کر کے جاؤ، اور تم پاگل کی طرح بن کے چلے گئے۔ قرآن کی آیت ہے اے میرے بندو مسجدوں میں جانے کے وقت بناؤ سنوار کرو، اور اس طرح ہاتھ پکڑیں گے جیسے لگا تھا ٹوٹ گیا ہے۔ اور کچھ تو ایسے نالائق ہیں کہ جہاں سعودیہ چکر مری ہیں وہ سعودیہ سے واپس جب آئی ہیں تو مسجد میں جئی ہیں تو ننگے سر پڑی ہیں، جبکہ ننگے سر نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ نماز تو ہو جائے گی لیکن مکروہ ہے، کیونکہ میرے نبی ٹوپی بھی لگاتے تھے، صافہ بھی باندھتے تھے۔ حضور فرماتے علیکم بالعمائم، اے لوگو تم عمامہ باندھا کرو، فَإِنَّهَا سِيمَاءُ الْمَلَائِكَةِ، اس لیے کہ عمامہ یہ فرشتوں کی نشانی ہے۔ تو نبی فرمایا عمامہ باندھو، یا عمامہ چھوڑ دے، ٹوپیوں نہ دار، ننگے سر پڑی۔ اور جہاں مسجد میں تو جہاں سعودیہ چکر ماری بھیا کہیں اللہ اکبر، اب ہیاں نیت بندی ہے۔ پوچھو کہے بھیا ہیاں کہے بات، کہے ماں صاحب سعودی میں ایسے دیکھا رہا۔ ارے نبی کو دیکھو گے کہ سعودیہ والوں کو دیکھو گے؟ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 17 حدیثوں سے ثابت کیا ہے کہ ہر نبی کی سنت ناف کے نیچے نیت باندھنا تھا۔